مناسب طریقے پر مجلس کی جائے. ہر سال یہی ہوتا ہے کہ 25 محرم اس کے فوری بعد جو اتوار آئے اس دن یہاں اسی مناسبت سے مجلس سے عزا منعقد ہوا کرتی ہے, اور اس سال بھی 25 کے بعد یہ پہلا اتوار ہے, تاکہ آپ کی اور میری سہولتیں پیش نظر ہوں اور سب احباب جمع ہو سکیں اور رات کی تقریروں کا سلسلہ متاثر نہ ہو. بحمد اللہ حزب اعلان مجلس کا انعقاد ہو رہا ہے اور آپ ہم سب یہاں جمع ہیں. ہمارے لیے یہ امر مایہ صد افتخار ہے کہ کراچی میں ایک ایسی بارگاہ موجود ہے جس کو اس معصوم کی ذات گرامی سے نسبت خاصہ حاصل ہے جس کے متعلق پرسوں رات رضویہ سوسائٹی کے امام بارگاہ میں عرض کر رہا تھا کہ باد کربلا ساری کوششیں اس امر پر ختم ہو رہی تھیں کہ اب نہ ذکر حق رہے, نہ دین کا نام باقی رہے, نہ اہل بیت کا تذکرہ کیا جائے, نہ ان کے بتلائے ہوئے احکام دوسری نسل تک پہنچ سکیں, نہ ان کے ارشادات و فرمودات بسلسلہ تفسیر قرآن و بیان آگے بڑھ سکیں. یہ کوششیں اپنے کمال پر پہنچ چکی اور نتیجہ یہی نکالا گیا کہ اب ان کا پیغام آگے نہیں بڑھ سکتا, کہ ایسے میں ایک ناتوان نے یہ بار اٹھایا. اور یہ طے کیا کہ اب ایک حکومت نہیں, اس حکومت کے سلسلے میں اگر ہر حکومت مخالفت کرے ہمارے پیغام کی تو جس پیغام کو بلند منازل تک جانا ہے اور علو مرتبت حاصل کرنا ہے اس پیغام کو اب کوئی روک نہیں سکتا. اور یہی ہوا کہ آدم آل محمد نوح سفینہ اہل بیت سلالہ ابراہیم
ابراہیم خلیل، فقر خاندان اسماعیل، دعائے محمد و علی اور تمنائے حسین، اس درجہ کمال پر پہنچی کہ توق گراں اور زنجیروں کے باوجود یہ پیغام آگے بڑھتا چلا اور اس شان سے بڑھتا چلا کہ کربلا سے یہ پیغام چلا، کوفے میں پہنچا، شام میں پہنچا، دارالخلافہ تھا سلطنت اسلامی کا دمشق، وہاں اس پیغام کو ایک ایک گھر میں اولاد رسول نے پہنچایا کہ جان رہے ہو کس کو قیدی بنایا ہے، اور جب سب پہچان گئے تو پھر یہ قافلہ واپس ہوا، اور اس کے بعد 35 سال تک، یعنی یہ وہ مدت ہے جو کسی امام نے اتنا وقت صرف نہیں کیا ہے نشر دین و اشاعت مذہب میں، 35 سال، اور اس شان سے خدمت کی کہ حکومت گھبرائی ہوئی تھی کہ سامنے لشکر ہو تو لڑ لیں، کوئی تلوار کھینچ کے آئے تو قتل کر دے، کوئی مقابلے پہ نکلے تو ذبح کر دے، ارے سجدوں کو کوئی کیا کرے، سجدوں کو کوئی کیا کرے، عبادتوں کو کوئی کیا کرے، مواعظ کو کوئی کیا کرے، دعاؤں سے کون لڑے، اور یہ راہ بتلائی اور کہا کہ اعلان حق کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، اور ہم اس طرح سے اس پیغام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ آپ ہی کی دعاؤں کی وجہ سے میں اس قابل بھی ہو سکا کہ میں نے محرم میں پہلے عشرے میں اور اس کے بعد یہ اب جو مجلسیں ہو رہی ہیں رضویہ سوسائٹی میں میں خدمت کے قابل بن سکا، آپ ہی کی دعاؤں سے آج بھی اس قابل ہوں کہ کچھ بول سکوں، خدمت کر سکوں، تو میرا بھی یہ فریضہ ہے کہ میں اس حق کو ادا کروں کہ حقیقت میں وہ کیا پیغام ہے جس کو قوم تک پہنچانا ہے، اور وہ کیا پیغام ہے جس کو آنے والی نسل تک پہنچنا ہے۔ وہ ایک پیغام یہ ہے، وہ پیغام یہ ہے کہ ساری طاغوتی طاقتوں کی بغاوت کے باوجود جس عزم و ہمت و استقلال سے فرزند حسین ابن علی نے اپنے جد کے پیغام کو آگے بڑھایا،
اور جس کی وجہ سے آج آپ پہچانے جا رہے ہیں. جس کی وجہ سے یہ امام بارگاہیں ہیں, جس کی وجہ سے یہ عزاداریاں ہیں, جس کی وجہ سے یہ علم ہے, یہ حشم ہے, یہ سب اسی بیمار کا طفیل ہے کہ جس کے متعلق کوفے والے یہ سمجھتے تھے کہ دو چار دن میں مر جائے گا, شام والے یہ سمجھتے تھے کہ گھر پہنچتے پہنچتے مر جائے گا, مگر اللہ نے یہی چاہا کہ سفینہ نجات کا صحیح معنی میں اپنے مستقر جودی پر جائے اور طوفان حوادث کو روکنے میں یہ سفینہ کام آئے. اور اس طرح میرے مولا و آقا سید الساجدین نے نہ فقط پیغام ابوجہل کو باقی رکھا بلکہ نسل حسین کو باقی رکھا. اب جتنے سادات ہیں بعد حسین وہ سب مرہون منت ہیں اسی مظلوم امام کے, اس لیے کہ اگر یہ کڑی درمیان سے ہٹ جاتی تو یہ چراغ اس طرح سے روشن نظر نہ آتا, یہ شجر اس طرح سے بارآور نظر نہ آتا. تو جہاں کہیں بھی سادات ہیں اور جو اپنے آپ کو حسینی کہیں, زیدی کہیں, عابدی کہیں, یا پھر ان کے پاس جعفری کہیں, کاظمی کہیں, رضوی کہیں, تقوی کہیں, نقوی کہیں, ان سب کے لیے آدم علی ابن الحسین ہے. تو اس طرح سے علم الانساب کے جاننے والے جانتے ہیں کہ سید سجاد کی اولاد نے باوجود ان تند جھونکوں کے جو کربلا میں چل چکے تھے ایک ایسا چراغ جلایا جو اب قیامت تک روشن ہو گیا, اور جس کسی سید کو دیکھو اس کی پیشانی پر یہی لکھا ہوا ہوگا نور کے حرفوں میں کہ ہم پر احسان ہے سید سجاد کا. نعرہ حیدری, ہمارے واسطے فقہ کے اعتبار سے, احکام کے اعتبار سے, اپنے عقائد کے اعتبار سے, اپنے اصول و فروع و عبادات و احکام کے اعتبار سے جو کچھ ہم کو ملا ہے قبل کربلا کا تو ہم کو علم ہی نہیں, جو کچھ ملا ہے عابد بیمار سے ملا ہے,
نہج البلاغہ کے پورے خطبوں کے راوی عابد بیمہ، نعرہ علی فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلامہ علیہا کے خطبہ فدق کے راوی عابد بیمہ، واقعات کربلا کے راوی عابد بیمہ، جناب زینب کا شام میں خطبہ اور راوی عابد بیمہ، آیات کلام مجید کی تفسیر اور عابد بیمہ، احکام کی نشر و اشاعت اور عابد بیمہ، فقہ کا درس اور عابد بیمار، معلوم نہیں کتنی مصروف زندگی تھی یہ 35 برس کی کہ آج 1300 برس ہونے کو آ گئے مگر ہم جی رہے ہیں۔ معروضہ نوجوانوں سے، بزرگوں سے یہی ہوگا کہ جب وقت ملے، جب موقع ملے، کہیں سے اگر آپ کو معتبر تاریخ ملے، حالات حضرت سید سجاد پر مشتمل، تو اس کو پڑھنے کی کوشش کیجئے، اور اگر یہ فی الحال آپ کے لیے ناممکن ہے لیکن اگر آپ کو اپنی عقل پر اعتماد ہے تو اس اعتماد سے کام لیجئے اور امام کی ایک ایک دعا کو پڑھ کے دیکھیے تو پتا چلے گا کہ فقط وہ دعا نہیں ہے، کہنے کو دعا ہے، باطن میں ایک لشکر ہے جو یزیدیت کے خلاف پاس اتنا وقت نہیں ہے کہ میں اب ان تمام دعاؤں سے استدلال کروں۔ کتاب موجود ہے، ہر جگہ ملتی ہے، صحیفہ سجادیہ ترجمے کے ساتھ ہے، مگر عقل ساتھ دے کہ کن حالات میں دعا کی، کب دعا کی، اور دعا کی شان کیا ہے۔ اور دعا رہ گئی، دعا رہ گئی یہ بتلاتے ہوئے کہ امام نے اگر احتجاج کیا ہے تو اپنے معبود سے ملتجی ہوتے ہوئے، اپنے معبود سے دعا کرتے ہوئے احتجاج کیا ہے۔ جمعہ اور عید کی دعا میں خاص طور امام کا یہ کہنا کہ پروردگار تجھ کو علم ہے کہ یہ حق ہمارا تھا، تمام ارشادات انہی دعاؤں میں ایک عجیب دعا ہے، ایک عجیب دعا جو شروع سے لے کے آخر تک یہی ہے کہ طریقہ سیکھو کہ کس طرح سے محمد و آل محمد پر درود بھیجو۔ Yeah.
توجہ کیجئے، کوئی آسان کام نہیں ہے۔ بنی امیہ کے عہد میں، بنی امیہ کے عہد میں ایک مستقل دعا کو آپ اس طرح سے انشاء فرمائیں اور املا فرمائیں کہ جہاں یہ بتلایا جائے کہ درود کا حق آل محمد کو کیوں ہے، درود کس طرح سے پڑھا جائے، اور کتنی حد تک اس کا ورد کیا جائے۔ آپ کو ایک واقعہ بتلاؤں، حاکم شام جب صفین کے بعد اور شہادت امیر المومنین کے واقع ہو جانے کے بعد مطمئن ہو چکا تو لوگوں نے کہا اب تو آپ کو اطمینان ہو گیا، اب تو کوئی جھگڑا نہیں ہے، اب تو آپ کے دل کو سکون ہے۔ تو اس نے کہا ارے کیا سکون پوچھتا ہے، کیا سکون پوچھتا ہے، میں نے اور میرے باپ نے جو کوشش کی وہ سب کی سب ناکام ہو گئی۔ اسے گھبرا کے کہا کیسے، کہا فقط اس لیے کہ عظام نام محمد کا آ گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں، یعنی ملوکیت کی نگاہ عظام تک جا رہی تھی اور یہ جان رہی تھی شاہی کہ ہم مرنے کے بعد ہمارا سکہ بدل جائے گا، پھر دوسرا بادشاہ دوسرا سکہ، دوسری سلطنت دوسرا سکہ، مگر یہ نام اب قیامت تک بدلنے والا نہیں ہے۔ سربا غریباں ہو، ویسے ہی دور میں درود کی تعلیم دے کے بتلایا کہ فقط اذان سے گھبراتا ہے، اذان سے گھبراتا ہے، اذان تو پانچ وقت ہوگی، یہاں جب نام آئے گا دل جھک جائیں گے۔ سمجھ رہا ہوں کہ جہاں تک گفتگو ہو چکی اس کو یقیناً آپ نے محفوظ کر لیا ہے، اور اس سلسلے میں چند باتیں ضروری، اور وہ یہ کہ یہ وہ دور ہے کہ اس دور کو سمجھنے کی میرے ساتھ تھوڑی کوشش کریں۔ واقعہ کربلا 60 ہجری کا خاتمہ، 61 ہجری کا آغاز، میں ذرا تاریخوں سے ڈیل کر رہا ہوں۔ 11 ہجری وفات رسالت ماں، رسول اللہ کے انتقال کے 50 برس کے بعد واقعہ کربلا، واقعہ کربلا میں عابد بیمار کا سن یا 24 سال کا ہے یا 25 برس کا ہے،
گرامی کے لیے جو دور ملا ہے کام کا، یعنی جہاں آپ جلوہ آرائے مسند امامت ہوئے، خود نہیں بنفس رسول، بنفس رسول جابر ابن عبداللہ انصاری بیان کرتے ہیں، میں حاضر تھا خدمت رسالت ناب میں کہ ایک مرتبہ ایسا معلوم ہوا کہ پیشانی سے نور کی شعائیں نکلنے لگی اور آنکھوں کو روشن کر کے سب کو دیکھا اور کہا کہ میدان محشر کو دیکھ رہا ہوں، تو لوگوں نے کہا اللہ کے رسول کیا نظر آیا؟ کہا میں نے محشر کو دیکھا، آواز آئی کہ جانب عرش سے کوئی پکار رہا ہے، عین زین العابدین، اور میں نے دیکھا میرے حسین کا بیٹا آگے بڑھ گیا، نفس معصوم ہے امامت پر، تو جلوہ آ رہا ہے مسند امامت اس لیے نہیں ہوئے کہ باپ کا ایک ہی بیٹا رہ گیا تھا، یا جس طرح سے کہ رشد و ارشاد میں بیٹا باپ کا سجادہ نشین ہوتا ہے، اس طرح سے یہ مسند نہیں ملی تھی. جاتے جاتے حسین ابن علی نے کہا تھا کہ بہن میرے پاس یہ امام ہے، اور تبرکات انبیاء کچھ تو ام سلمہ کے حوالے کیے تھے کہ جب میرا بیٹا واپس آ جائے تو دے دینا، اور کچھ جناب زینب کے حوالے کیے تھے کہ جب یہ ہوش میں آ جائے تو تم حوالے. تو اب یہ کون سے سن سے شروع ہوتی ہے امامت؟ 61. بہت غور سے سنیے، یہ آپ کے کام کی بات ہے. 61 امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے 80 ہجری میں، امام مالک رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے 90 ہجری میں، امام شافعی پیدا ہوئے 150 ہجری میں، امام احمد ابن حنبل پیدا ہوئے 142 ہجری میں. تو آپ نے دیکھا کہ اس دور میں فقہائے اربعہ میں سے کسی کی ولادت بھی نہیں ہوئی تھی. اور ایسے موقع پر فقہ محمد و آل محمد کو اپنے تمام حاضرین دربار تک منتقل کرنا مکتوبی حیثیت میں کہ لکھتے جاؤ. تو آپ نے دیکھا کہ فقہ کے اعتبار سے، فقہ کے اعتبار سے جو اولیت آپ کو ہے، یعنی چھوڑ کر ذات علی کو، میں کربلا کے بعد کا ذکر کر رہا ہوں، اولیت آپ کو ہے، وہ اولیت کسی کو نہیں ہے. اور اس طرح سے آپ نے جو تقدیم کی فقہ اسلامی کی تدوین میں، اور جس طرح سے مسائل فقہی کو جمع کیا، وہ عجیب شان سے جمع کیا. اس کی بھی تاریخ یہ ہے
امام اعظم رحمت اللہ علیہ جب کوئی فتویٰ دیتے ہیں، جب کوئی مسئلہ بیان کرتے ہیں، یا جب کوئی روایت کو نقل کرتے ہیں، تو یہ نہیں کہتے کہ اپنے باپ سے سنا. حضرت محمد ابن ادریس شافعی اگر کوئی قول کو نقل کرتے ہیں تو یہ نہیں کہتے کہ میں نے اپنے باپ سے سنا. امام مالک رحمت اللہ علیہ یہ نہیں کہتے کہ میں نے اپنے پدر گرامی سے سنا. فقط باپ کا ذکر بھی نہیں ہے. یہ جائے کہ یہاں یہ سلسلہ ہے عابد بیمار کا، میں نے اپنے باپ سے سنا، انہوں نے اپنے باپ سے سنا، انہوں نے اپنے بھائی سے سنا، انہوں نے جبرائیل سے سنا، اور جبرائیل نے اللہ سے لیا. اب اس طرح سے ابھی انجد، یہ آسان جملے نہیں ہیں، ہم نے سارے روایت کو دیکھ ڈالا ہے. کسی راوی کے لیے یہ مقام محترم ممکن نہیں ہے کہ کسی روایت کو باپ سے اور پھر اس کے باپ سے اور پھر اور بزرگوں سے روایت کر کے ایک ہی گھرانے میں سند رکھے. نہیں کہا کہ ہم نے اپنے پدر گرامی ہو. اور اب روایت کرنے والوں میں وہ ممتاز بزرگ تھے، وہ ممتاز بزرگ روایت کرنے والوں میں سے تھے کہ جن کے متعلق کبھی میں نے عرض کیا کہ ایک شان کا راوی بھی حاضر ہے کہ جس نے 40 برس 35 سال تو امام کے ساتھ اور 5 برس امام کے بعد اس طرح سے عبادت کی ہے کہ مغرب و عشاء کے وضو کے ساتھ صبح کی نماز پڑھی اور رات بھر قرآن کی تلاوت کی اور دن بھر درس دیا. ایک طرف ابو حمزہ شمالی ہیں کہ امام کے ارشادات کی تبلیغ کر رہے ہیں، دوسری طرف جابر بن عبداللہ انصاری ہیں کہ امام کے ارشادات کو پہنچا رہے ہیں، تیسری طرف ابو خالد کابلی ہیں کہ ایک ایک محلے میں بیٹھتے ہیں اور کہتے ہیں آؤ میرے امام نے یہ کہا ہے. اور اس طرح سے اس پیغام کو اس دل کی للک کے ساتھ پہنچایا کہ معلوم ہوتا تھا کہ محبت کی شمعیں جل رہی ہیں. پیغام آگے بڑھا. زندگی عجیب زندگی تھی، عجیب زندگی تھی. ایک مستقل کتاب ہے ادعیہ کے علاوہ امام علیہ السلام سے جو منسوب ہے، وہ ہیں کلمات قصار سید سجاد، یعنی چھوٹے چھوٹے حکیمانہ اقوال. اور اس کو جمع کیا ہے علی ابن حسن ابن شعبہ حرانی نے جو شیخ صدوق کا ہم عصر ہے، 381 ہجری میں ان ارشادات کو جمع کیا. اور وہ کتاب الحمدللہ محفوظ رہی، علماء نے اس سے نقل کیا. دوسری کتاب ہے امام علیہ السلام کی کتاب الحقوق، جس کا ذکر میں نے نشتر پارک میں کیا تھا کہ کس کا حق کس پر کیا ہے. ایک مبسوط رسالہ
تیسری کتاب جو بڑی اہم اور نہایت ضروری ہے وہ احکام فقہ ہی پر مشتمل ہے کہ جس سے آپ نے علم کو منتقل کیا ہے صادقین تک. امام محمد باقر روایت کرتے ہیں کہ میں نے اپنے پدر گرامی سے زیادہ کسی کو مصروف نہیں دیکھا. جب کبھی دیکھا یا لکھ رہے ہیں یا بول رہے ہیں یا پڑھ رہے ہیں یا محفوظ کرواتے جا رہے ہیں. یہی تو ہے صورت انتقام کربلا کی. خدمت کی اور کہا کہ لکھو, جمع کرو, محفوظ کرو, جو کہہ رہا ہوں سنو. اور اس کے بعد آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ صاحب حلیۃ الاولیاء, یہ مشہور عظم علماء اہل سنت سے ہیں جن کی کتابوں کے نام لے رہا ہوں, یا ابن حجر عسقلانی, یا اور سوانح نگار, ان سبوں نے جب کبھی سید سجاد کا تذکرہ کیا تو یہی کہا کہ اپنے زمانے میں ان سے بڑھ کر کوئی عبادت گزار نہیں تھا. اپنے زمانے میں ان سے بڑھ کر کوئی اورا نہیں تھا, صاحب ورا نہیں تھا. تو یہ کیوں کہا میں نے؟ فقط اس لیے کہ جو اتنا عبادت گزار ہو, جو اتنا اورع و زاہد و صاحب تقویٰ ہو, کیا مجال ہے کسی کی جو اس سے کسی روایت کو منسوب کر کے یہ کہے کہ اس روایت میں شک ہے؟ ہم اس روایت کو تسلیم نہیں کرتے. یہ ان کی ذات گرامی تک بھی یہ غبار نہیں پہنچتا. وہاں تو بحث یہی ہے کہ جو کہا وہ حق کہا, سچ کہا, اور انہی کے بیٹے امام باقر سے پھر امام اعظم رحمت اللہ علیہ نے لیا, درس لیتے رہے, امام مالک نے لیا, درس لیتے رہے. ظاہر ہے یہ انہی کے گھرانے سے تھا, مگر اپنی انفرادیت کو باقی رکھنے کے لیے. مکتب فقہی اپنا آپ کے پاس رہے, جس مکتب فقہی سے آپ کا تعلق ہو رہے وہ آپ کے ساتھ, ہم کو اعتراض نہیں ہے. یہ مجلس ہے سب کے لیے, ضرور ضرور. مگر جب آپ منازل محبت کو طے کریں تو اس وقت محبت میں فتویٰ نہیں ہے. محبت میں فتویٰ نہیں ہے, محبت میں یہ دل کے لیے ایک کیفیت تسلیم ہے. اور رات کی تقریر سے اگر تقریر نہ ٹکراتی تو میں تفصیل کرتا, مگر ایک جملہ آج کہہ دوں. اب یہ دل کا کام ہے کہ طے کرے کہ شام کے دربار میں اب دو ہستیاں ہیں جو عالم اسلام میں رونما ہیں, ایک سید سجاد ہے, ایک یزید
رشید ہے جس کے پاس شاہی ہے، اب ملت اپنے دل کو جس کے قدموں پر چاہے ڈال دے. مدنی گفتگو کی ہے آپ کو متوجہ کرنے کے لیے، یزید نہ فقیر ہے، نہ صاحب فتویٰ ہے، نہ کبھی اس نے دعویٰ کیا ہے کہ میں شرع کو جانتا ہوں، نہ کبھی اس نے کہا ہے کہ میں مفسر قرآن ہوں، وہ تو نہیں کہتا. اور آج 1300 1350 برس گزر جانے کے بعد ظلم کی حمایت کرنے والے، اگر ان دو ہستیوں کو مقابل پر لانا چاہیں تو مجھے حیرت ہی حیرت ہوتی ہے، حیرت سی حیرت ہوتی ہے. اس لیے کہ اگرچہ ہے تخت پر بادشاہ اور اگرچہ ہے سامنے اسیر ایک بیمار، مگر اس سے نجابت میں، شرافت میں، کرامت میں، عزت میں، حرمت میں کیا فرق آتا ہے؟ فرق آتا ہے اگر موسیٰ کے جسم پر پھٹے ہوئے کپڑے ہوں اور فرعون یہ کہہ رہا ہو کہ یہ پھٹا ہوا لباس پہن کے تو میری ہدایت کے لیے کیا آ رہا ہے؟ سونے کے کڑے ڈال دوں ہاتھ میں؟ یہ قرآن کے ترجمے، آیتوں کے ترجمے ہیں. تو شاہی کی نگاہ، تو باطن کی شرافت و کرامت پر نہیں آئے. جب تک کہ خود اس کی زبان سے نہ نکل جائے، اس کی زبان سے نہ نکل جائے کہ یزید میرے خطبے کو روکنے کے لیے تو نے اذان کا تو حکم دے دیا، مگر اے مؤذن اسی نام کی قسم رک جا. اور جب وہ رک گیا تو مڑ کے پوچھا، یہ تیرے جد کا نام ہے یا میرے جد؟ یہی وہ منزل ہے کہ جہاں کرامت ظاہر ہوئی، اہل دربار دہاڑے مار مار کے رونے لگے. دربار والے ایک دوسرے سے کہتے تھے، ارے ہم سے تو یہ کہا گیا کہ کسی نے بادشاہ وقت پر بغاوت کی ہے، ہم کو کیا معلوم تھا کہ محمد کا گھرانہ ہے. ہم کو کیا معلوم تھا کہ محمد کا گھرانہ ہے. میں نے تقریر ختم کی، مجھ میں صلاحیت نہیں، مگر میں یہ جانتا ہوں کہ میرے مظلوم امام نے بڑی زحمتیں برداشت کی، بڑی مصیبتیں اٹھائیں. سادات کے دل جانتے ہیں کہ ان کے جد پر کیا زحمتیں گزری، کیا کرے عابد بیمہ، بھبی کو سنبھالے، بہنوں کو سنبھالے، انصار کی بیویوں کو سنبھالے، قافلے کی نگرانی کرے،
بابا کے سر کو دیکھتا رہے کہ کوئی اشارہ تو نہیں کر رہے ہیں. اور پھر عبادتوں کو جاری رکھے, پیغام حق کی عبادت کرے, کوفے کے دربار میں ابن زیاد سے وہ گفتگو ہو کہ جس گفتگو پر بے اختیار ابن زیاد جھنجھلا جائے اور یہ کہے کہ اس کو قتل کیوں نہیں کرتے. شام کے راستوں میں بار بار پھوپھی کی خدمت میں یہ التماس, پھوپھی اما غضب میں نہ آنا, پھوپھی اما غصہ نہ کرنا, پھوپھی اما پریشان نہ ہونا. شام کا دربار آیا, پھوپھی کو دلاسا دیا, کیا خدمتیں ہیں عابد بیمار کی, مگر فرزند رسول ایک خدمت آپ نے ایسی بھی کی مولا کہ کبھی کبھی راتوں کی تنہائی میں اٹھ کے روتا ہوں, اور وہ خدمت یہ ہے کہ جب چھوٹی بچی مر گئی اور پیدانیوں میں رونے کا گول اٹھا, تو ان لوگوں نے یزید سے کہا, یزید حسین کے سینے پہ سونے والی مر گئی. تو اس نے کہا اب کیا ہوگا؟ لوگوں نے کہا امیر اگر یہ میت باہر آئے گی تو شام میں بغاوت ہوگی. ایک مرتبہ یزید نے میرے مظلوم امام کی خدمت میں کہا, مولا اسیری کی مدت ختم ہوئی, مولا بہن کو قید خانے ہی میں دفن کر دیجیے, بہن کو قید خانے ہی میں دفن کر دیجیے. میرا مظلوم امام, مظلوم امام بہن کی قبر کھود رہا ہے, آؤ حسین بیٹے کی مدد کرو.